अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम 8 क्लास की इंग्लिश का चैप्टर नंबर 10 हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो इसकी रीडिंग करने जा रहे हैं, जिसके अंदर हम इसकी कंप्लीट रीडिंग सीखेंगे और हर लफ्ज़ की प्रोनाउंसिएशन को भी सीखेंगे और साथ हम इनके मीनिंग को सीखेंगे। तो आपने फुल कंसंट्रेशन के साथ इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना है। और वीडियो देखने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तो अपना टाइम वेस्ट किए बगैर हम चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो। फर्स्ट पैराग्राफ है, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो वाज थे द सेकंड कैलिफ, दूसरे खलीफा ऑफ इस्लाम, इस्लाम के। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो इस्लाम के दूसरे खलीफा थे। ही रज़ी अल्लाह अन्हो, आप रज़ी अल्लाह अन्हो ने अनहो वाज बॉर्न पैदा हुए थे एट मक्का, मक्का में इन अ नोबल ट्राइब, एक मुअज़्ज़िज़ कबीला कॉल्ड जो कहलाता था द कुरैश, कुरैश। आप रज़ी अल्लाह अन्हो एक मक्का के एक मुअज़्ज़िज़ कबीला जो कुरैश कहलाता था में पैदा हुए। ही रज़ी अल्लाह अन्हो, आप रज़ी अल्लाह अन्हो रिसीव्ड वसूल किया, हासिल किया या आपको मिला द टाइटल खिताब आप फ़ारूक, फ़ारूक का आफ्टर ही एम्ब्रेस्ड इस्लाम, इस्लाम कबूल करने के बाद। आप रज़ी अल्लाह अन्हो को इस्लाम कबूल करने के बाद फ़ारूक का खिताब मिला। ही रज़ी अल्लाह अन्हो, आप रज़ी अल्लाह अन्हो वाज थे वन ऑफ एक द वेरी फ्यू, चंद एक या बहुत चंद बहुत थोड़े पर्सनस अशखास में से इन मक्का, मक्का में हु को रीड जो पढ़ सकते थे एंड राइट और लिख सकते थे। आप रज़ी अल्लाह अन्हो मक्का के उन चंद अशखास में से एक थे जो पढ़ और लिख सकते थे। ही रज़ी अल्लाह अन्हो, आप रज़ी अल्लाह अन्हो वाज थे अटॉल, एक दराज कद, लंबे कद वाले, स्ट्रॉन्ग, मजबूत एंड ब्रेव मैन और बहादुर आदमी। आप रज़ी अल्लाह अन्हो एक दराज कद, मजबूत और बहादुर आदमी थे। ही रज़ी अल्लाह अन्हो, आप रज़ी अल्लाह अन्हो वाज थे आल्सो भी आ वेरी गुड रेसलर्स, एक बहुत अच्छे पहलवान। हार्स राइडर, घुड़सवार एंड सोर्ड्समैन और शमशीर जन या तलवार चलाने वाले। आप रज़ी अल्लाह अन्हो एक बहुत अच्छे पहलवान, घुड़सवार और शमशीर जन भी थे। बिजनेस, कारोबार, वाज था हीज़ ऑक्यूपेशन, आपका पेशा, कारोबार आपका पेशा था। हज़रत उमर्ज़, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो की कन्वर्जन्स, तब्दीली या कबूलियत टू इस्लाम, इस्लाम की, वाज थी अ ग्रेट वैल्यू, एक बहुत बड़ी कदर तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इन इस मिशन, उनके मिशन में, उनके इरादे में आप इस्लाम, इस्लाम के। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो की इस्लाम की कबूलियत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्लाम के मिशन में बहुत बड़ी कदर थी। आफ्टरवर्ड्स, इसके बाद ही रज़ी अल्लाह अन्हो, आप रज़ी अल्लाह अन्हो रिमेंड रहे वेरी क्लोज, बहुत करीब टू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। इसके बाद आप रज़ी अल्लाह अन्हो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत करीब रहे। और सेकंड पैराग्राफ है, इसको देखते हैं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो रिमेंड रहे कैलिफ, खलीफा फॉर 11 ईयर्स, 11 साल तक। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो 11 साल तक खलीफा रहे। ही रज़ी अल्लाह अन्हो, आप रज़ी अल्लाह अन्हो ने कंकर्ड, फतह की अ वेस्ट एम्पायर, एक बहुत बड़ी सल्तनत ड्यूरिंग दौरान द 11 ईयर ऑफ हिज खिलाफत, अपनी 11 साल खिलाफत के दौरान। आप रज़ी अल्लाह अन्हो ने अपनी 11 साल खिलाफत के दौरान एक वसी सल्तनत फतह की। ही रज़ी अल्लाह अन्हो, आप रज़ी अल्लाह अन्हो ने इंट्रोड्यूस्ड, मुतारफ़ कराया अ ग्रेट सिस्टम, एक बहुत बड़ा निज़ाम ऑफ एडमिनिस्ट्रेशंस, इंतज़ामी अमूर का, विच सर्वड, जिसने खिदमत की एज अ मॉडल, बतौर नमूना फॉर द इस्लामिक वर्ल्ड, इस्लामी दुनिया के लिए। आप रज़ी अल्लाह अन्हो ने इंतज़ामी अमूर का एक बहुत बड़ा निज़ाम मुतारफ़ कराया जिसने इस्लामी दुनिया के लिए बतौर नमूना खिदमत की। ही रज़ी अल्लाह अन्हो, आप रज़ी अल्लाह अन्हो ने इंट्रोड्यूस्ड, मुतारफ़ कराई मैनी रिफॉर्म्स, बहुत सी इस्लाहात ड्यूरिंग दौरान हिज रेन, अपने अहद हुकूमत में, सच एज जैसा कि एडमिनिस्ट्रेटिव कोर्ट्स, इंतज़ामी अमूर की अदालतें, टू इन्वेस्टिगेट, तहकीक करने के लिए, द कंप्लेंट्स, शिकायात के बारे में, अगेंस्ट, खिलाफ, द ऑफिस, दफ्तरों के, ऑफ द स्टेट, रियासत के।
آپ رضی اللہ عنہ نے اپنے عہد حکومت میں بہت سی اصلاحات قائم کیں، جیسا کہ ریاست کے دفتروں کے خلاف شکایات کی تحقیق کرنے کے لیے انتظامی امور کی عدالتیں۔ ہی رضی اللہ عنہ آپ رضی اللہ عنہ نے آلسو بھی ریفارمڈ اصلاحات قائم کی، آرمی میں، پولیس فورس میں، اینڈ ٹیکس سسٹم اور ٹیکس کے نظام میں۔ آپ رضی اللہ عنہ نے آرمی، پولیس فورس اور ٹیکس کے نظام میں بھی اصلاحات قائم کیں۔ اور تھرڈ پیراگراف ہے، حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے گیو دی گریٹ امپورٹنس، بہت بڑی اہمیت، ٹو جسٹس، انصاف کو، اینڈ ویل بینگ، اور فلاح کو، آف دا پیپل، لوگوں کی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے انصاف اور لوگوں کی فلاح کو بہت بڑی اہمیت دی۔ ہی رضی اللہ عنہ آپ رضی اللہ عنہ واز تھے ویری اسٹرکٹ، بہت سخت مزاج، ان دا کیس آف ججمنٹ، انصاف کے معاملے میں۔ آپ رضی اللہ عنہ انصاف کے معاملے میں بہت سخت مزاج تھے۔ ہی رضی اللہ عنہ آپ رضی اللہ عنہ would not spare، نہ چھوڑتے تھے، اینی ون، کسی ایک کو، not even his own son، حتیٰ کہ اپنے ہی بیٹے کو، if wrong، اگر غلطی، was committed، سرزد ہوتی، by him، اس سے۔ آپ رضی اللہ عنہ کسی ایک کو نہ چھوڑتے تھے، حتیٰ کہ اپنے ہی بیٹے کو، اگر اس سے غلطی سرزد ہوتی تھی۔ فارم، اس کے لیے، ہائی اینڈ لو، اعلیٰ و ادنا، ریچ اینڈ پور، امیر اور غریب، ور تھے، آل، سب، ایکول، برابر، بیفور لا، قانون کے سامنے۔ اس کے لیے اعلیٰ و ادنا، امیر اور غریب، سب قانون کے سامنے برابر تھے۔ ہی رضی اللہ عنہ آپ رضی اللہ عنہ نے فالوڈ، پیروی کی، دا سینگ، ارشاد کی، آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ آپ رضی اللہ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کی پیروی کی۔ ٹریٹ، سلوک کرو، یور سرونٹ، اپنے نوکر سے، ایز یو وڈ ٹریٹ، جیسا کہ تم سلوک کرو گے، یور سیلفز، اپنے آپ سے۔ اپنے نوکر سے ایسے ہی سلوک کرو جیسے تم اپنے آپ سے سلوک کرو گے۔ ماسٹر، آقا، اینڈ سرونٹ، اور نوکر، آر ہیں بوتھ، دونوں، ایکول، برابر، بیفور اللہ، اللہ کے سامنے۔ آقا اور نوکر دونوں اللہ کے سامنے برابر ہیں۔ دا ورشپ پلیسز، عبادت کی جگہیں، اینڈ پراپرٹی، اور جائیداد، آف دا نان مسلمز، غیر مسلموں کی، ور گیون، دی گئی، پروٹیکشن، تحفظ۔ غیر مسلموں کی عبادت کی جگہوں اور جائیداد کو تحفظ دیا گیا۔ اور نیکسٹ پیراگراف ہے، پیراگراف نمبر 4، اس کو دیکھتے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ واز تھے کائنڈ، مہربان، اینڈ سمپیتھیٹک، اور ہمدرد، ٹو دا پور، غریبوں کے لیے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ غریبوں کے لیے مہربان اور ہمدرد تھے۔ ہی رضی اللہ عنہ آپ رضی اللہ عنہ نے سپینٹ، گزار دیں، مینی، بہت سی، سلیپ لیس نائٹس، بغیر سوئے راتیں، رومنگ، گھومنے پھرنے میں، ان دا اسٹریٹس، گلیوں میں، ٹو سی، دیکھنے کے لیے، جاننے کے لیے، دا کنڈیشنز، حالات، آف ہز پیپل، اپنے لوگوں کے۔ آپ رضی اللہ عنہ نے اپنے لوگوں کے حالات جاننے کے لیے بہت سی راتیں بغیر سوئے گلیوں میں گھومنے پھرنے میں گزار دیں۔ ون نائٹ، ایک رات، ہی رضی اللہ عنہ آپ رضی اللہ عنہ پاسڈ بائی، قریب سے گزرے، ہاؤس، ایک گھر کے، ایک مکان کے، اینڈ ہیئرڈ، اور سنی، چلڈرن، بچوں کے، کرائنگ، رونے کی آواز۔ ایک رات آپ رضی اللہ عنہ ایک مکان یا گھر کے قریب سے گزرے اور بچوں کے رونے کی آواز سنی۔ دیر واز اے پاٹ آف واٹر، پانی کا ایک برتن تھا، آن دا فائر، آگ پر، وہاں آگ پر پانی کا ایک برتن تھا۔ دا مدر، ماں، واز ٹیلنگ، بتا رہی تھی، دا چلڈرن، بچوں کو، ٹو گو ٹو سلیپ، کہ وہ سو جائیں، اینڈ وین دا فوڈ واز ریڈی، اور جب خوراک تیار ہو جائے گی، شی وڈ ویک دیم اپ، تو وہ انہیں جگا دے گی۔ ماں بچوں کو بتا رہی تھی کہ وہ سو جائیں اور جب خوراک تیار ہو جائے گی تو وہ انہیں جگا دے گی۔ بٹ لیکن دا چلڈرن، بچے، وڈ ناٹ لسن، نہ سنتے تھے۔ بٹ دا چلڈرن وڈ ناٹ لسن، لیکن بچے نہ سنتے تھے، اس کی بات نہ سنتے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے آسکڈ، پوچھا، دا ویمنس، عورت سے، واٹ از دا میٹر، کہ معاملہ کیا ہے، کہانی کیا ہے، قصہ کیا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے عورت سے پوچھا کہ معاملہ کیا ہے۔ شی ٹولڈ ہم، اس نے آپ کو بتایا، دیٹ کہ دیر واز نتھنگ، کچھ نہ تھا، ٹو ایٹ، کھانے کے لیے، اس نے آپ کو بتایا کہ کھانے کے لیے کچھ نہ تھا۔ دیر واز نو منی، کوئی رقم نہیں تھی، اینڈ نو گرین، اور کوئی دانے نہیں ہے، کوئی اناج نہیں ہے۔
ان دا ہاؤس مکان میں، کوئی رقم نہیں تھی اور مکان میں یا گھر میں کوئی اناج یا دانے نہیں تھے. ہر ہسبینڈ اس کا خامند ہیڈ ڈائڈ فوت ہو چکا تھا، اس کا خامند فوت ہو چکا تھا. دا چلڈرن وار کرائنگ بچے رو رہے تھے فار فوڈ خوراک کے لیے، بچے خوراک کے لیے رو رہے تھے. ہی رضی اللہ عنہ آپ رضی اللہ عنہ نے ہیلپڈ مدد کی دا ویڈو بیوہ کی ود فوڈ خوراک کے ساتھ، منی رقم سے، اینڈ کلاتھنگ اور کپڑوں سے. آپ رضی اللہ عنہ نے بیوہ کی خوراک، رقم اور کپڑوں سے مدد کی. نیکسٹ پیراگراف نمبر 5 اور یہ لاسٹ پیراگراف ہے، اس کو دیکھتے ہیں. ون ڈے ایک دن، وائل جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ واز سینگ ادا کر رہے تھے ہز نماز اپنی نماز، ان دا مسجد میں نن مسلم ایک غیر مسلم نیمڈ جس کا نام تھا فیروز کلڈ قتل کر دیا، شہید کر دیا دا کیلف خلیفہ کو ود اے نائف ایک چاقو کے ساتھ، ایک چھری کے ساتھ. ایک دن جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ مسجد میں نماز ادا کر رہے تھے تو ایک غیر مسلم جس کا نام فیروز تھا خلیفہ کو ایک چاقو کے ساتھ شہید کر دیا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ لائز بریڈ مدفون ہے نیئر قریب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے، اینڈ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ اور حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے ان مدینہ میں. حضرت عمر رضی اللہ عنہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے قریب مدینہ میں مدفون ہیں. تو یہ تھی ہماری ریڈنگ جس کے اندر ہم نے ٹرانسلیشن اور میننگ کو بھی سیکھا ہے. تو انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیو میں اسی لیسن کی کمپلیٹ ایکسرسائز جس کے ساتھ گلاسری بھی ہوگی اور ایکٹیویٹیز کویسچنز ہے، یہ کمپلیٹ ہم اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ سیکھیں گے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.